امریکہ کو پاکستان کی سرزمین پر ہوائی اڈے نہ دینے کا وزیراعظم کا جرأت مندانہ فیصلہ قابل تحسین ہے۔ وزیراعظم عمران خان کی پالیسی کے باعث ملک معاشی طور پر بتدریج مضبوط ہو رہا ہے۔ پی ٹی آئی قیادت کا مشکور ہوں کہ تحصیل ہارون آباد کو میگا ترقیاتی منصوبے دیے۔ مرکزی ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات و نشریات پاکستان تحریک انصاف چودھری شوکت محمود بسرا اور ترجمان حکومت پنجاب کی ہارون آباد میں پریس کانفرنس۔